میاں مخصوص صاحب، یہ پنجاب جماعت، صوبہ پنجاب کی جماعت کے نائب قیم ہیں، اور یہ سابق اسلامی جمعیت طلبہ سے وابستگی رہی ہے، اس کے ناظم بھی کسی زون کے رہے ہیں۔ پھر ڈاکٹر یعقوب صاحب، ڈاکٹر یعقوب خان صاحب جو تیسری دفعہ اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے، سن 70 میں اسمبلی کے سرحد اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے تھے، پھر سن 85 کے غیر جماعتی انتخابات میں بھی اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے دیر سے، اور اب سن 88 کے جماعتی انتخاب میں بھی جماعت اسلامی کے اور آجیائی کے ٹکٹ پر اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے ہیں، اور سرحد اسمبلی پارٹی میں ہمارے گروپ لیڈر ہیں، تو یہ بھی اس کمیٹی میں، اور 10ویں آدمی اس کمیٹی میں ڈاکٹر مراد علی شاہ صاحب ہیں جو پنجاب سے، جو سرحد سے کے رکن جماعت ہیں، اور امیر جماعت پاکستان کے اس وقت مشیر کی حیثیت سے، معاون کی حیثیت سے خدمات انجام۔ آپ اطلاع کے لیے کہ سرحد اسمبلی میں جو ہماری خاتون منتخب ہوئی ہیں، لڑکی خاتون، وہ ان کی ڈاکٹر مراد علی شاہ کی بیٹی ہیں۔ تو یہ 10 افراد کی کمیٹی ہے جو پارلیمانی معاملات میں قومی اسمبلی کے نمائندوں کی بھی رہنمائی کرے گی، اور بالخصوص صوبائی اسمبلی میں کام کی پلاننگ منصوبہ بندی کرے گی اور تدیات مقرر کرے گی۔ اس موقع پر مختلف علاقوں سے تحریری بھی اور زبانی بھی یہ شکایت آئیں کہ جماعت کے چھوٹے لوگوں نے بھی، اور شاید کہیں کہیں بڑے لوگوں نے بھی، اس انتخابی مہم میں وہ معیار نہیں برقرار رکھا جو کہ جماعت کا معیار ہے۔ کئی بد احتیاطیاں ہوئی ہیں عملی لحاظ سے، کبھی تقریروں میں، کبھی اور دوسرے کا، تو اس کی اصلاح کے لیے بھی پہلے نشاندہی کی جائے کہ وہ بد احتیاطیاں ہیں کیا، اور کس حد تک وہ قابل اصلاح ہیں، یا ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں ایک بات بد احتیاطی ہو لیکن شرعاً اس کا کوئی جواب نہ ہو، وغیرہ وغیرہ اس طرح کی شکایات آتی رہی ہیں۔ تو اسی تحقیقات کے لیے اور اصلاح کے لیے، تدابیر طے کرنے کے لیے بھی مجلس شورا نے ایک نئی کمیٹی بنا دی، اور یہ 7 افراد پر مشتمل یہ کمیٹی ہے۔ چودھری رحمت اللہ صاحب نائب امیر جماعت پاکستان اس کے کنوینر ہیں، چودھری سلیم صاحب جو ناظم انتخاب جماعت اسلامی پاکستان ہیں وہ اس کے ممبر ہیں، حافظ ادریس صاحب قیم جماعت اس کے ممبر ہیں، اور پنجاب، سندھ اور سرحد کے عمرا وہ اس کے ممبر ہیں، اور اس میں میرا نام بھی شامل ہے۔ تو اس طرح 7 افراد پر مشتمل یہ انتخابی بے ضابطیوں یا بے احتیاطیوں یا اور دوسری شکایات کا جائزہ لینے کے لیے یہ کمیٹی مقرر کی گئی۔ تو یہ تھے مختصراً مرکزی شورا کے اجلاس کی کارروائی اور اس کے فیصلے۔ پھر اس کے بعد ابھی کل پرسوں 2 دن صوبائی شورا کا بھی اجلاس ہوا ہے، آپ حضرات کو علم ہوگا، اور صوبائی شورا کا بھی یہ سالانہ اجلاس تھا جو کہ معمول کا اجلاس، کارکردگی کی رپورٹ اور منصوبہ اور بجٹ وغیرہ۔ تو اس شورا میں بھی منصوبہ میں نے ابھی عرض کیا آپ سے کہ وہ شورا نے مقرر کیا ہے، اس کے رہنما اصول طے کر دیے ہیں، اور تفصیلی اہداف ضلعی عمرہ اور حلقے کے عمرہ مقرر کریں گے، متعین کریں گے، اور وہ آپ کے پاس انشاءاللہ وقت پر پہنچ جائے گی۔ اس شورا نے بھی صوبے کا بجٹ منظور کیا جو جس میں 15,16,000 کے اخراجات صوبے کے ہیں، اور 14 لاکھ کی متوقع آمدنی ہے، 1,16,000 خسارے کا بجٹ، 12 لاکھ کا مرکز کا خسارہ تھا، تو اب آہستہ آہستہ نیچے آ رہے ہیں ہم، تو صوبے کا 1 لاکھ کا خسارہ ہے۔ تو انشاءاللہ توقع ہے کہ یہ خسارہ اتنا بڑا نہیں ہے کہ ہم اس کو پورا نہ کر سکیں۔ ویسے 15,16,000 کا جو صوبے کا خرچ ہے، اس میں 2,30,000 تو ہم مرکز کو دیتے ہیں، اور 12,88,000 روپے صوبے کا خرچ، صوبے کا خرچ اس میں 12,86,000 ہے۔ ویسے آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ اس 12,86,000 جو صوبے کا خرچ ہے، اس میں 7,82,000 کراچی کی جماعت کو یہ سعادت حاصل ہے کہ وہ یہ رقم دیتی ہے، جو پورے بجٹ کا، صوبائی بجٹ کا تقریباً 75-80% یہ کراچی کی جماعت دیتی ہے۔ مرکز کی پوری رقم جو سندھ پر عائد ہے وہ بھی ہم ادا کرتے ہیں، اور جو صوبائی بجٹ کے جو اخراجات ہیں اس کا بھی تقریباً 75-80% کراچی کی جماعت کو یہ سعادت حاصل ہے کہ وہ یہ رقم ادا کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ وسائل دیے ہیں، یہاں پر رات کی جدوجہد اور محنت سے، کہ کراچی مالی حیثیت سے ملک کے دوسرے شہروں کے مقابلے میں اس پوزیشن میں ہے کہ وہ مرکز کی جماعت کی بھی خدمت کر سکتا ہے اور صوبے کی جماعت کی بھی خدمت کر رہا ہے۔ اگر یہ آپ حضرات کا تعاون اور آپ حضرات کی محنت ہم سب کی جاری رہی، تو ہو سکتا ہے کہ میں صوبے کا خسارہ بھی آئندہ کسی وقت شاید انشاءاللہ پورا کر سکیں۔
تو یہ تھی مختصر رداد آپ کے سیٹوں کی اور مرکزی و صوبائی اسمبلی کی کارروائی. آپ کے سامنے نئے مرادن کا تقرر امیر صوبہ نے فرمایا ہے, وہ حلف لیے. سب سے پہلے علاقہ وسطی کے مدین علی خان صاحب, اس کے بعد عربی کے اشرف آوان صاحب, اس کے بعد شرقی کے شیخ محبوب علی صاحب, اس کے بعد جنوبی کے نور محمد لاکانی صاحب, اور اس کے بعد بن قاسم کے فضل نور صاحب, آخر میں حلف عمارت حلقہ کراچی سید منور حسن صاحب. ان تمام درخواست حضرات سے درخواست ہے کہ یہاں کرسیوں پر تشریف لے آئیں تاکہ حلف لینے میں آسانی ہو. سب سے پہلے مدین علی خان صاحب, اللہ رب العالمین کو گواہ کر کے اقرار کرتا ہوں کہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و وفاداری کو ہر چیز پر مقدم رکھوں گا. جماعت اسلامی کے نصف العین کی دل و جان سے خدمت کو اپنا اولین فرض سمجھوں گا. اپنی ذات اور ذاتی فائدوں پر جماعت کے مفاد اور اس کے کام کی ذمہ داریوں کو ترجیح دوں گا. ارکان جماعت کے درمیان ہمیشہ عدل و دیانت سے حکم کروں گا. جماعت کی جو امانتیں میرے سپرد کی جائیں گی ان کی اور نظام جماعت کی پوری پوری حفاظت کروں گا اور جماعت کے دستور کا پابند اور وفادار رہوں گا. اللہ تعالیٰ مجھے صحت کو وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس میں ایک لفظ ہے, وہ حکم لفظ ہے. جی ہاں, حکم ہی صحیح ہے, حکم دیا جاتا ہے, حکم کیا جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں محمد اشرف اپنے جماعت اسلامی تربی کا مقرر کیا گیا ہے. اللہ رب العالمین کو گواہ کر کے اقرار کرتا ہوں کہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و وفاداری ہر چیز پر مقدم رکھوں گا. جماعت اسلامی کی نصف العین کی دل و جان سے خدمت کو اپنا اولین فرض سمجھوں گا. اپنی ذات اور ذاتی فائدوں پر جماعت کے مفاد اور اس کے کام کی ذمہ داریوں کو ترجیح دوں گا. ارکان جماعت کے درمیان ہمیشہ عدل اور دیانت سے حکم کروں گا. جماعت کی جو امانتیں میرے سپرد کی جائیں گی ان کی اور نظام جماعت کی پوری پوری حفاظت کروں گا اور جماعت کے دستور کا پابند اور وفادار رہوں گا. اللہ تعالیٰ میرے اس عہد کو وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. شیخ محبوب علی صاحب,
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں محبوب علی ہوں شیخ ذاکر علی جسے جماعت اسلامی ضلع شبلی کا امیر منتخب مقرر کیا گیا ہے اللہ رب العالمین کو گواہ کر کے اقرار کرتا ہوں کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فتحی کو ہر چیز پر مقدم رکھوں گا مقامی کے نسبین کی دروجہ مت کو اپنا ولی پر سمجھوں گا اپنی ذات اور ذاتی فائدوں پر جماعت کے مفاد اور اس کے کام کی ذمہ داری کو ترجیح دوں گا ارکان جماعت کے درمیان ہمیشہ عدل اور دیانت سے حکم کروں گا جماعت کی جو امانتیں میرے سپرد کی جائیں گی ان کی اور نظامی جماعت کی کوئی مدد کروں گا جماعت کے دستور کا پابند پالا کروں گا اللہ تعالیٰ مجھ سے رفا کرنے کی کوشش کرے گا